बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमने कंप्यूटर साइंस की बुक स्टार्ट की हुई थी और लास्ट वीडियो का हमने इसका जो सा फर्स्ट चैप्टर है इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज, इसको कंप्लीट सॉल्व कर लिया था। उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब हम इसका यूनिट नंबर 2 जो सा वो स्टार्ट करते हैं, डिजिटल स्किल्स। इसकी एक्सरसाइज जो सी है वो स्टार्ट करते हैं। इसकी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 1 है, टिक द करेक्ट आंसर के जो से इनमें से दुरुस्त जवाब है उस पर टिक करना है। फर्स्ट वाला है, टू ओपन अ वर्ड डॉक्यूमेंट वी गो टू द डैश टैब। कि वर्ड डॉक्यूमेंट जो से इसको ओपन करने के लिए हम किस पर टैब करते हैं, ओपन, फाइल, होम या इंसर्ट। तो इसका जवाब आएगा फाइल। सेकंड वाला है, डैश इज अ वर्ड प्रोसेसर दैट अलाउज अस टू एंटर, फॉर्मेट, सेव एंड प्रिंट टेक्स्ट। कि कौन सा वर्ड प्रोसेसर है जो हमें टेक्स्ट यानी कि मैसेज दाखिल करने के लिए, फॉर्मेट करने के लिए, महफूज करने के लिए या प्रिंट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। एम एक्स एक्सल, बी वाला है एम एस पावर पॉइंट, सी वाला है एम एस वर्ड या डी वाला है एम एस पेंट। तो इसका आंसर आएगा सी वाला एम एस वर्ड। अब आगे थर्ड वाला है, वी कैन फॉर्मेट द टेक्स्ट फ्रॉम द डैश टैब। कि हम किस टैब से जो सा टेक्स्ट जो सा वो फॉर्मेट कर सकते हैं, फाइल, फॉर्मेट, इंसर्ट या होम। तो इसका जवाब आएगा होम। अब आगे फोर्थ वाला है, डैश मेक द टेक्स्ट अपीयर थिकर एंड डार्कर। ए वाला है इटालिक्स, बी वाला है फॉर्मेट, फॉन्ट फेस या डी वाला बोल्ड। तो इसका आंसर आएगा डी बोल्ड। अब आगे 5 वाला है, देयर आर डैश टाइप्स ऑफ अलाइनमेंट्स इन टेक्स्ट फॉर्मेशन इन वर्ड, 3, 4, 5 या 6। तो इसका आंसर आएगा 3। अब आगे 6 वाला है, द डैश टैब लेट्स यू कंट्रोल द लुक एंड द फील ऑफ योर डॉक्यूमेंट्स इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, लेआउट, मार्जिन, कैप्टन या फॉर्मेट। तो इसका आंसर आएगा लेआउट। अभी से आगे 7 वाला एमसीक्यू है, वी कैन इंसर्ट द इमेज इन द वर्ड डॉक्यूमेंट्स फ्रॉम द डैश टैब। कि हम किस टैब से वर्ड डॉक्यूमेंट में जो सी तस्वीर ऐड कर सकते हैं, इंसर्ट, फाइल, होम या व्यू। तो इसका आंसर आएगा इंसर्ट। अब आगे 8 वाला है, वी कैन रिसाइज द इमेज बाय क्लिकिंग एंड ड्रैगिंग ऑन इट्स। कि हम तस्वीर का साइज तब्दील कर सकते हैं इस पर क्लिक करके या इस पर ड्रैग करके। आउटलाइन, सेंटर, रीसाइज हैंडल्स या एरोज। तो इसका आंसर आएगा रीसाइज हैंडल्स। अब इससे आगे 9 वाला है, द कीबोर्ड शॉर्टकट टू कॉपी इज कंट्रोल एक्स, कंट्रोल सी, कंट्रोल पी या कंट्रोल एस। इसका आंसर आएगा कंट्रोल सी। अब आगे 10 वाला है, वी कैन इंसर्ट द टेबल इन द वर्ड डॉक्यूमेंट फ्रॉम द डैश टैब। कि कौन से टैब से हम वर्ड डॉक्यूमेंट में कौन से टेबल ऐड कर सकते हैं, फाइल, होम, इंसर्ट या व्यू। तो इसका आंसर आएगा इंसर्ट। अब आगे 11 वाला है, डैश अपीयर्स एट द टॉप मार्जिन ऑफ द वर्ड डॉक्यूमेंट, फुटर, टाइटल, एड्रेस बार या हेडर। तो इसका आंसर आएगा हेडर। अब आगे 12 वाला है, टू प्रिंट द वर्ड डॉक्यूमेंट वी गो टू द डैश टैब, प्रिंट, फाइल, फॉर्मेट या इंसर्ट। तो इसका आंसर आएगा फाइल। अब 13 वाला है, द ईजीएस्ट वे टू क्रिएट अ मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन इज टू क्रिएट इट ऑन। कि मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन बनाने का सबसे आसान तरीका, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट या माइक्रोसॉफ्ट पेंट। तो इसका आंसर है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट। ये था 13 वाला। अब आगे है 14, द कीबोर्ड शॉर्टकट टू क्रिएट न्यू ईमेल इज। कि नया ईमेल बनाने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल एस, कंट्रोल एन, कंट्रोल एम या कंट्रोल एक्स। तो इसका आंसर आएगा कंट्रोल एम। अब आगे 15 वाला है, लास्ट वाला, इट इज ऑलवेज सेफ टू डैश योर अकाउंट इफ नॉट यूजिंग इट, प्रोटेक्ट, साइन आउट, साइन इन, डिलीट। तो इसका आंसर आएगा साइन आउट। ये थे इसके एमसीक्यूज। अब आगे है क्वेश्चन, ब्रीफली आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। के मुख्तसर दर्ज झैल सवालात का जवाब दें। क्वेश्चन नंबर 1 है, राइट अ नोट ऑन बेनिफिट्स ऑफ द माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट विच एड्स इम्पोर्टेंस टू एनी ऑफ द प्रेजेंटेशन फॉर एनी काइंड ऑफ यूजर्स। कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के फ़ायदे पर एक नोट लिखें जो किसी भी किस्म के सवारफिन के लिए किसी भी पेशकश को अहमियत देता है। तो इसका आंसर जो है वो आएगा पेज नंबर 29 पे। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। सम बेनिफिट्स ऑफ द माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट विच एड्स इम्पोर्टेंस टू एनी ऑफ द प्रेजेंटेशन फॉर एनी काइंड ऑफ यूजर्स। यानी कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के कुछ फ़ायदे हैं जो किसी भी किस्म के सार्फिन के लिए किसी भी पेशकश को अहमियत देते हैं। तो पहला जो सा पॉइंट है
وہ ہے پوائنٹ ٹو پوائنٹ فوکس. پاور پوائنٹ helps in driving presentation focus detailed by pointing on important ideas or point through the slides. کہ پاور پوائنٹ سلائیڈ کے ذریعے اہم آئیڈیاز یا پوائنٹ کی طرف اشارہ کر کے تفصیلی پریزنٹیشن کو چلانے میں مدد کرتا ہے. تو یہاں تک اس کا جو ہے فرسٹ پوائنٹ کر سکتے ہیں. اب آگے سیکنڈ والا اٹریکٹیو ویژولز. ویژول ریپریزنٹیشن لیوز این امپریشن ان آور مائنڈ ریدر لسٹنگ ٹو وربل اسٹیٹمنٹس. تو جو سا یہ سیکنڈ والا پوائنٹ ہے اس کا ہم یہاں تک کر سکتے ہیں. اب آگے تھرڈ والا ہے numerous resources. PowerPoint have numerous features to add reference from internet by a single click offering a series of cues. کہ پاور پوائنٹ میں بہت سی خصوصیات ہیں جو انٹرنیٹ سے حوالہ جات شامل کرنے کے لیے صرف ایک کلک کے ذریعے اشارے کی سیریز جونسیا وہ پیش کرتے ہیں. اب آگے ہے فور والا بریکنگ دا کمپلیکسٹی. پیچیدگیوں کو توڑنا. ود دا پریزنٹیشن presenter gets the chance to use his skills to represent in a simpler way and saves efforts of user and his own. کہ پریزنٹیشن کے ساتھ یعنی کہ جو پریزنٹیشن کر رہا ہے اس کو آسان طریقے سے نمائندگی کرنے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرنے کے لیے موقع ملتا ہے. یہاں تک ہم اس کا پوائنٹ نمبر 4 کر سکتے ہیں. آگے ہے پوائنٹ نمبر 5 یوزر اونرشپ. کہ جو سا یوز کر رہا ہے جو سا صارف ہے اس کی ملکیت. پاور پوائنٹ گیو این آپشن ٹو ڈیجیٹل سگنیچر to presentation that will not let any of user modifying or adding any of the content to presentation without the consent of the user. یعنی کہ جو پریزنٹیشن کا مالک ہے نا اس کو ڈیجیٹل سگنل کا اس کو سائن کرنے کا آپشن دیا جاتا ہے اور پھر اس پریزنٹیشن جو اس کا مالک ہے اس کے بغیر کوئی اور بھی اس میں کوئی بھی چینجنگ یا کوئی بھی چیز ایڈ نہیں کر سکتا جب تک اس کا اونرشپ یعنی کہ اس کا جو مالک ہے جس نے وہ پریزنٹیشن بنائی ہے اس کی رضامندی نہ شامل ہو. اب آگے ہے 6 والا ملٹی میڈیا کیپیبلٹی. کہ ملٹی میڈیا کی صلاحیت. پاور پوائنٹ ہیز ابلٹی ٹو کنورٹ دا پریزنٹیشن انٹو ویڈیو اور آڈیو اینڈ کین بی شیئرڈ اور دا انٹرنیٹ اینڈ کین بی سیوڈ ان DVD تھرو DVD برنر آف پارٹیز فنکشنز اکیڈمک انٹرٹینمنٹ ایکسیٹرا. کہ پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کو ویڈیو یا آڈیو میں تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور پھر اسے انٹرنیٹ پر شیئر بھی کیا جا سکتا ہے یا مختلف پارٹیز فنکشن اور تعلیم کے لیے بھی اس کو DVD میں دکھایا جا سکتا ہے. یہاں تک اس کا پوائنٹ نمبر 6. ہم یہ سارے پوائنٹ ڈون سے وہ نہیں کریں گے. ان میں سے آپ کوئی بھی تھوڑے سے پوائنٹ لکھ سکتے ہیں. اس نے صرف اس کے یوزز بتائے ہیں کہ کیسے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. اس سے کوئی بھی آپ 3-4 پوائنٹ لکھتے تو وہ کافی ہے. آگے پوائنٹ نمبر 7 ایزی اسیسیبل. کہ آسان رسائی. پاور پوائنٹ سلائڈ کین بی ایزیلی سینٹ آن ای میل شیئرڈ تھرو ایکسٹرنل اسٹوریج ڈیوائس. کہ پاور پوائنٹ سلائڈ جو کو آسانی سے ای میل پر بھیجی جا سکتی ہے اور بیرونی اسٹوریج ڈیوائسز کے ذریعے شیئر بھی کی جا سکتی ہے. یہاں تک اس کا کویسچن نمبر 1 کا آنسر تھا. اس میں سے کوئی بھی آپ 4 پوائنٹ کر لیں. اب آگے اس کا کویسچن نمبر 2 اسٹیٹ دا ڈفرینٹ ویز ان وچ وی کین یوز ای میل ایز مین آف اتھینٹیکیشن فار این ادر ویب سائٹ. یعنی کہ اس کا کویسچن ہے کہ ان مختلف طریقوں کو بیان کرے جن میں ہم کسی دوسری ویب سائٹ کے لیے ای میل کو تصدیق کے ذریعے استعمال کر سکتے ہیں. تو اس کا آنسر جون سا پیج نمبر 34 پہ آئے گا جو کہ یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے. دیر آر 3 کامن اتھینٹیکیشن ٹائپ. فرسٹ والی ہے پاسورڈ بیس اتھینٹیکیشن. پاسورڈ آر دا موسٹ کامن میتھڈز آف اتھینٹیکیشن. سیکنڈ والا ہے سرٹیفکیٹ بیس اتھینٹیکیشن اور تھرڈ والا ہے بایو میٹرک اتھینٹیکیشن. یہ 3 جو سے اسٹیپس تھے اس کے کامن اتھینٹیکیشن کے اور یہی اس کا آنسر ہے یہاں تک. اب آگے ہے کویسچن نمبر 3 ڈسکس دا امپورٹینس اینڈ یوزز آف ای میل. کہ ای میل کی اہمیت اور اس کے استعمال پر تبادلہ کرے اس کے استعمال پر بحث کریں. اس کا آنسر جون سا وہ آئے گا پیج نمبر 35 پہ. یہاں سے یہ سٹارٹ ہو رہے ہیں اس کے یوزز. دا فالوئنگ آر دا یوزز آف الیکٹرانک ای میل. کہ نیچے جو سے ہیں وہ الیکٹرانک ای میل کے استعمالات بیان کیے گئے ہیں. کمیونیکیٹ ود پیپل آل اوور دا ورلڈ فار فری. کہ پوری دنیا کے لوگوں سے مفت بات چیت کر سکتے ہیں. Connect with more than one person at a time by sending group mails. اب آگے ہے ڈاکومنٹ انٹریکشنز. اس سے نیکسٹ آئے گا ورک ان کولیبریشن. کین سینڈ اٹیچمنٹس. کین کیپ a conversation together for multiple people. اب آگے ہے ریٹنگ کیلنڈرز اینڈ اپارٹمنٹس. یہاں تک جو سے ہیں وہ اس کے یوزز ہیں. ان کا یوزز میں سے آپ کوئی بھی 3-4 یوزز لکھ سکتے ہیں. لیکن اگر ہم کویسچن کی طرف نوٹ کریں تو یہاں پہ یوزز کا بھی پوچھا گیا ہے اور اس کی امپورٹنس بھی پوچھے گئے ہیں یعنی کہ اس کے کیا کیا اہمیت ہے. تو بک میں صرف اس کے یوزز دیے ہوئے ہیں امپورٹنس نہیں ہے. تو وہ امپورٹنس جو سی ای میل کے وہ میں لکھ دیتا ہوں.
saves the time and money. आगे है easy to use, documentation. इससे नेक्स्ट 4 वाला आएगा collaboration और 5th वाला आएगा attachments. ये जो से इसके इम्पोर्टेंस हैं. अब आगे है क्वेश्चन नंबर 4. राइट द प्रॉपर प्रोटोकॉल ऑफ साइनिंग आउट द ईमेल अकाउंट व्हेन नॉट यूजिंग इट. कि अगर आप ईमेल अकाउंट जो से वो यूज़ नहीं कर सकते तो इसको साइन आउट कैसे करते हैं, इसका तरीका बताएं. तो इसका आंसर जो है वो पेज नंबर 33 पे यहाँ से आएगा. इफ़ यू आर नॉट यूजिंग अ पर्सनल डिवाइस टू असेस योर अकाउंट, कि अगर आप अपने अकाउंट तक रसाई के लिए ज़ाती डिवाइस, अपना जो सा डिवाइस है वो इस्तेमाल नहीं कर रहे, टू साइन आउट योर अकाउंट द फॉलोइंग स्टेप्स कैन बी फॉलोड. तो अपना अकाउंट जो है उसको निकालने के लिए, साइन आउट करने के लिए जो से स्टेप्स हैं वो नीचे दिए गए हैं. पहला स्टेप है ऑन द टॉप लेफ्ट ऑफ जीमेल पेज क्लिक ऑन यूजर नेम, सम मेन्यू ऑप्शंस विल बी डिस्प्लेड. कि सफ़े के ऊपर जो सा जीमेल का नाम है उस पर क्लिक करें. यानी कि इस तरह का पेज है, इसके ऊपर इस कॉर्नर पे कोई नेम लिखा होगा, आप उस पर क्लिक करेंगे. सेकंड वाला पॉइंट है फ्रॉम द डिस्प्लेड ऑप्शन क्लिक साइनिंग आउट बटन. जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का मेन्यू ओपन होगा. तो ये देखिए ये लिखा हुआ है साइनिंग आउट. या आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो सा जीमेल अकाउंट है वो साइन आउट हो जाएगा. यहाँ तक जो सा इसका आंसर है. अब आगे है क्वेश्चन नंबर 5. एलेबोरेट ऑन द यूजेस ऑफ थीसॉरस एंड सिनोनिम्स फीचर्स इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड. कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में थीसॉरस और मुतरादिफ अल्फाज यानी कि सिनोनिम्स की खसूसियात के इस्तेमाल के बारे में वजाहत करें. तो इसका आंसर जो है मुझे तो बुक पर नहीं मिला, तो इसलिए मैंने इसको राइट कर दिया है. द थीसॉरस इज द सॉफ्टवेयर टूल दैट इज यूज्ड इन द माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट्स टू लुक अप सिनोनिम्स. सिनोनिम्स क्या होते हैं? वर्ड्स विद द सेम मीनिंग, ऐसे वर्ड जिनके एक जैसे मीनिंग होंगे. एंड एंटोनियम्स यानी कि वर्ड विद अपोजिट मीनिंग, के ऐसे अल्फाज जिनके मायने जो से मुख्तलिफ हैं फॉर द सिलेक्टेड वर्ड. के थीसॉरस एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मुख्तलिफ लफ्ज़ के मुतरादिफ और मुतज़ाद अल्फाज वर्ड को तलाश करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है. ओपन अ न्यू वर्ड डॉक्यूमेंट और एन एक्सिस्टिंग वर्ड डॉक्यूमेंट. टाइप अ न्यू वर्ड और सर्च फॉर अ वर्ड फ्रॉम एन एक्सिस्टिंग डॉक्यूमेंट दैट यू वांट फॉर द थीसॉरस. के नया लफ्ज़ जो सा वो टाइप करें या जो सी मौजूदा दस्तावेज है इसमें से कोई लफ्ज़ तलाश करें जो आप थीसॉरस के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं. आगे है 3 वाला हाईलाइट द टाइप्ड और सिलेक्टेड वर्ड. के टाइप करदा कि जो सा लफ्ज़ आपने मुंतखब किया है, सिलेक्ट किया है, उसको नुमाया करें. 4 वाला है अ ब्लू बैकग्राउंड विल अपीयर बिहाइंड द वर्ड. कि जो सा वर्ड है उसका बैकग्राउंड, उसके जो से पीछे वाला हिस्सा है ना, वो नीले रंग का शो होगा, नीले रंग का ज़ाहिर होगा. अब आ गया 5 वाला राइट क्लिक ऑन द सिलेक्टेड आर टाइप्ड वर्ड. कि राइट क्लिक करें जो सा वर्ड आपने सेलेक्ट किया है या टाइप किया है. ये है इसका आंसर. अब आगे है क्वेश्चन नंबर 6. डिफ्रेंशिएट बिटवीन सेव एंड सेव एज टूल ऑन द फाइल टैब. के फ़र्क बयान करें सेव का और सेव एज टूल का फाइल टैब में. तो इसका आंसर जो से पेज नंबर 24 पे आएगा. ये इनका डिफरेंस दिया हुआ है सेव का और सेव एज का. अ कमांड इन द फाइल मेन्यू that stores the data back to the file and folder it originally came from. अब आ गया save as, a command in the file menu that allows to store a new file or the story the file in a new location. कि फाइल में एक कमांड है जो नए फोल्डर को स्टोर करने या फाइल को नई जगह पर स्टोर करने की इजाज़त देता है. अब आगे है हेल्प टू प्रिवेंट डाटा लॉस एंड टू अपडेट द लास्टली प्रिजर्व फाइल विद द लेटेस्ट कंटेंट. कि डाटा का जो सा नुकसान है उसको रोकता है और जो हमने लास्ट टाइम आखिरी दफ़ा जो सी फाइल सेव की थी उसको ओपन करने और उसको अपडेट करने में मदद करता है. अब दूसरा है हेल्प्स टू स्टोर अ न्यू फाइल or to store an existing file in a new location with the same name or with the different name. कि एक नई फाइल को स्टोर करने या मौजूदा फाइल को एक ही नाम के साथ या किसी मुख्तलिफ जगह पर स्टोर करने में मदद करता है. आगे है अप्लाइज टू अ करंट फाइल. कि जो सी मौजूदा फाइल है इस पर लागू होता है. कैन अप्लाई टू अ न्यू फाइल, जो सी नई फाइल है सिर्फ उस पर अप्लाई कर सकते हैं. इसका आएगा हैज़ ओनली वन स्टेप रिक्वायर्ड सम एडिशनल स्टेप. कुछ अजाफी कदमात की ज़रूरत है इसमें. सेव में आएगा डज नॉट अलो सेविंग द फाइल इन सम अदर फॉर्मेट. और सेव एज में आएगा अलोज द यूज़र टू चेंज फाइल फॉर्मेट. यहाँ तक इसका आंसर था. अब आगे है क्वेश्चन नंबर 7. डिस्क्राइब द पर्पस ऑफ अ वर्ड प्रोसेसर. वर्ड प्रोसेसर का मकसद जो है ना वो बयान करें. इसका आंसर आएगा पेज नंबर 17 पे, जो कि यहाँ से स्टार्ट होगा. द पर्पस ऑफ अ वर्ड प्रोसेसर
The word processor is one of the most used computer applications in education. کہ ورڈ پروسیسر جو ہے نا تعلیم میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا ایک کمپیوٹر اپلیکیشن میں سے ایک ہے. There are four primary functions of word processor. ورڈ پروسیسر کے 4 بنیادی کام ہے which are جو کہ ہیں composing, editing, saving and printing. یہاں تک جو سے اس کے 4 آپشن تک یہاں تک اس کا آنسر ہے. اب آگے ہے کویسچن نمبر 8. Identify and explain the common platforms for electronic mail. کہ الیکٹرانک میل کے جو ان سے ایک جیسے پلیٹ فارم ہیں ان کی شناخت اور وضاحت کریں. اس کا آنسر جو ان سے پیج نمبر 35 پہ آئے گا. یہاں سے سٹارٹ ہوگا the common platforms for electronic mail. There are several platforms for electronic emails widely being used in the world currently. کہ اس وقت دنیا میں الیکٹرانک ای میل کے لیے کئی پلیٹ فارم بڑے پیمانے پر استعمال ہو رہے ہیں. Some of the most commonly used sites are. ان میں سے جو سب سے زیادہ استعمال ہونے والی سائٹس ہیں وہ درج ذیل ہیں جی میل, مائکروسافٹ آؤٹ لک, یاہو میل, AOL, زوہو, پروٹون میل اور کام. یہ جو سے یہ کامن پلیٹ فارمز ہیں, یہ ان کے نیم ہیں. لیکن اگر ہم کویسچن دیکھیں انہوں نے کہا وہ آئیڈینٹیفائی ان کی شناخت کریں اینڈ ایکسپلین اور ان کی وضاحت بھی کریں. لیکن بک میں صرف ان کے یہ نام دیے گئے ہیں, ان کی ایکسپلینیشن نہیں کی ہوئی. لیکن انہوں نے کویسچن میں ایکسپلین بھی پوچھا ہوا ہے. تو اس کا آنسر ڈونٹ سے ایکسپلینیشن کی تھوڑی ڈیفینیشن لکھ دیں گے. جی میل ہے فرسٹ والا. جی میل از اے فری ای میل سروس آفرڈ بائی گوگل. کہ جی میل جون سی ہے وہ ایک فری سروس ہے جو گوگل کی طرف سے پیش کی جاتی ہے. اٹ از وائڈلی یوزڈ اینڈ پریفرڈ ڈیو ٹو اٹس سمپل انٹرفیس. کہ یہ اپنے سادہ انٹرفیس کی وجہ سے بڑے پیمانے پر استعمال اور ترجیح دی جاتی ہے. اب آگے ہے مائکروسافٹ آؤٹ لک. Microsoft Outlook is an email and personal information manager provided by Microsoft. کا Microsoft Outlook Microsoft کی طرف سے فراہم کردہ ای میل اور ذاتی معلومات کا مینیجر ہے. It offers email service with additional features such as calendar, contact management, etc. کہ یہ ای میل کی خدمت کے ساتھ ہمیں اضافی خصوصیات بھی دیتا ہے جیسے کہ کیلنڈر, رابطے کے انتظام اور بھی بہت کچھ ہے اس میں. یہ تھا مائکروسافٹ آؤٹ لک. آگے ہے یاہو میل. یاہو میل از اے فری میل ای میل سروس پرووائڈیڈ بائی یاہو. کہ یاہو میل جو ہے ایک مفت ای میل سروس ہے جو یاہو کی طرف سے فراہم کی جاتی ہے. اٹ آفرز اے سمپل اینڈ یوزر فرینڈلی انٹرفیس. اس سے نیکسٹ آئے گا AOL. AOL میل از اے فری ای میل سروس پرووائڈیڈ بائی AOL. اٹ آفرز فیچر سچ ایز اسٹوریج. یہ جو سے میں نے 5 لکھے ہوئے ہیں, لیکن اگر آپ اس کی ایکسپلینیشن میں کوئی 3-4 بھی لکھ دیں گے اور اسی طرح ان کے نام بھی وہی لکھ دیں گے تو اس کا آنسر ڈونٹ سے وہ بھی درست مانا جائے گا. آگے ہے زوہو. زوہو میل از اے بزنس ای میل سروس دیٹ آفرز فیچرز سچ ایز ڈومین ہوسٹنگ, کولیبریشن ایکسیٹرا. یہاں تک ڈونٹ سے اس کا آنسر تھا. اب آگے ہے کویسچن نمبر 9. ڈیفائن دا فالوئنگ ٹرمز. کہ یہ جو سی نیچے 4 ٹرمز دی گئی ہیں ان کے ڈیفینیشن لکھنی ہے. بک میں مجھے اس کی ڈیفینیشن نہیں نظر آئی اس لیے میں نے ان کی ڈیفینیشن بھی آسانی کے لیے لکھتی ہیں. فرسٹ والا ہے ریسائپینٹ. A recipient is the person of a group of people who receive an email message. کہ وصول کنندہ وہ شخص یا لوگوں کا گروپ ہوتا ہے جو ای میل پیغام ڈھونڈتا نا وہ وصول کرتا ہے. The recipient's email address is entered in the to field of the email message. کہ وصول کنندہ کا ای میل پتہ ای میل پیغام کے ٹو والا جو سا آپشن ہے اس میں درج کیا جاتا ہے. آگے ہے اٹیچمنٹس یعنی کہ منسلک کرنا. Attachments are files that are included with an email message. کہ وہ فائلیں ہیں جو ای میل پیغام کے ساتھ شامل کی جاتی ہیں. These files can be documents. Attachments are added to an email message by clicking image, videos or any other type of digital content on the attach or paperclip icon in the email composition window. کہ ای میل کمپوزیشن ونڈو میں اٹیچ یا پیپر کلک آئیکن پر امیج, ویڈیو یا کسی دوسری قسم کی ڈیجیٹل مواد پر کلک کر کے اس کو اٹیچ کیا جاتا ہے ای میل کے ساتھ. اینڈ دا فائل از اپلوڈیڈ ٹو دا ای میل پلیٹ فارم. اور جو سی فائل ہے اس کو ای میل پلیٹ فارم پہ جو ہے اپلوڈ کی جاتی ہے. یہ تھی اٹیچمنٹ. اب آگے ہے پاسورڈ. A password is a secret code that is used to protect an email account from unauthorized access. A password is created by the email account owner and is required to access the email account. کہ جون سا ایک پاسورڈ ہے ای میل اکاؤنٹ کے مالک نے بنایا ہے اور اسے ای میل اکاؤنٹ تک رسائی کے لیے درکار ہے, یعنی کہ ای میل اکاؤنٹ کو چلانے کے لیے وہ پاسورڈ لگانا پڑے گا.
اب آگے ہے ای میل ایڈریس. این ای میل ایڈریس از اے یونیک آئیڈینٹیفائر دیٹ از یوز ٹو سینڈ اینڈ ریسیو ای میل میسیج. کہ ای میل ایڈریس ایک منفرد شناخت ہے جو ای میل پیغامات بھیجنے اور وصول کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اٹ کنسسٹ آف ٹو پارٹ کہ یہ دو حصوں پر مشتمل ہوتا ہے. فرسٹ والا ہے دا یوزر نیم یعنی کہ جو استعمال کرنے والا یعنی کہ جو سا صارف ہے اس کا نیم اینڈ دا ڈومین نیم اور دوسرا ہے ڈومین نیم. دا یوزر نیم از دا نیم دیٹ اپیئرز بیفور دا اے سمبل اینڈ دا ڈومین نیم از دا نیم آف دا ای میل پرووائڈر. کہ صارف کا نیم وہ نام ہے جو اس علامت سے پہلے ظاہر ہوتا ہے اور ڈومین کا جو سا نیم ہے وہ اس علامت سے بعد میں ظاہر ہوتا ہے. فار ایگزامپل مثال کے طور پر ان دا ای میل ایڈریس abc123@gmail.com اس کو پڑھتے ہیں ایٹ. اب یہ جو سی ایک جی میل کا میں نے اپنے سے نام لکھا ہوا ہے. اب اے سے جو سا ایٹ سے پہلے ہے abc123 abc123 از دا یوزر نیم. یہ جو سا یہاں پہ جو استعمال کرنے والا اس کا نیم آئے گا اور @gmail.com جو سا بعد میں یہ آیا ہے یہ ڈومین ہے. یہ ہے اس کا آنسر. اب آگے ہے کویسچن نمبر 10. ایکسپلین دا اسٹینڈرڈ پروٹوکول لائک SMTP اینڈ POP3. اس کا آنسر آئے گا پیج نمبر 37 پہ. یہ ہے SMTP. SMTP اسٹینڈ فار سمپل میل ٹرانسفر پروٹوکول. کہ SMTP کا مطلب ہے سادہ میل ٹرانسفر پروٹوکول. SMTP is the principal email protocol that is responsible for the transfer of email between email clients and email server. کہ SMTP وہ بنیادی ای میل پروٹوکول ہے جو ای میل کلائنٹس اور ای میل سرورز کے درمیان ای میل منتقلی کا ذریعہ ہے. یہ تھا SMTP. اب ہے POP. POP stand for Post Office Protocol. Email clients use the POP protocol for the server to download the emails. کہ جو ان سے ای میل کے کلائنٹ ہیں وہ POP پروٹوکول کا استعمال کرتے ہیں اور ای میل کو ڈاؤنلوڈ کرنے کے لیے سرور کو سپورٹ کرتے ہیں. This is a primary a one-way protocol and does not scan back the mails to the server. تو ہم نے POP اور SMTP ان کو ہی بتانا تھا تو یہاں تک اس کا آنسر ہے. اب یہاں پہ جو سے شارٹ کویسچن تھے وہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں. اب آگے ہے آنسر دا فالوئنگ کویسچن ان ڈیٹیل یعنی کہ لانگ کویسچن جو سے وہ ہے. ان لانگ کویسچن کو ہم نے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.